अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, एक दफ़ा फिर कैपिटल इनसाइड के नए प्रोग्राम के साथ मैं और ज़रीफ़ आपकी खिदमत में हाजिर है। आज जो हम टॉपिक डिस्कस करने जा रहे हैं वो है वफाकी दारुल हुकूमत के बैरोकेड्स, जो जिसमें ज़िला इंतज़ामिया, पुलिस और कमिश्नर जो हैं वो शामिल हैं। उस हवाले से आपको एक बड़ी ख़बर देने जा रहे हैं। ज़रीफ़ आज जिस मौजू पर हम गुफ्तगू करने जा रहे हैं वो, जैसे कि मैंने शुरू में उसको इंट्रोड्यूस करवाया, कि वो है वफाकी दारुल हुकूमत के बैरोक्रेट्स और मुस्लिम लीग नून की क़यादत, जो ताल्लुक़ रखती है रावलपिंडी से और इस्लामाबाद से। आपको पता है कि पहले भी जब इस मुस्लिम लीग नून की हुकूमत आती थी तो ये ही लोग, सियासी लोग जो थे, जैसा कि इधर से मुंतखब होते थे तो उसके बाद तमाम बैरोक्रेसी जो थी वो इन्हीं के कहने पर चलती थी। लेकिन अब कुछ सूरत हाल मुख्तलिफ नज़र आ रही है। इस हवाले से ज़रा मैं डिटेल से बताइएगा। बिल्कुल जी, सूरत हाल इसलिए मुख्तलिफ है कि इस्लामाबाद के जो है वो ज़ाहिर है वज़ारत दाखिला, वफाकी वज़ीर दाखिला जो है वो मोहसिन नकवी हैं। तो मोहसिन नकवी ने जो है वो अपने यहाँ पर आने के बाद अपने 2 बंदे लाए, जिनमें आईजी इस्लामाबाद हैं, वो भी मोहसिन नकवी के अपने आदमी हैं। और ब्यूरोक्रेसी में जबकि जो चीफ़ कमिश्नर और चेयरमैन सीडीए, जो सबसे पावरफुल ओहदा होता है इस्लामाबाद का, वो चीफ़ कमिश्नर और उसके अलावा चेयरमैन सीडीए जो एक ही शख्स होता है, वो इस वक्त मोहम्मद अली रंधावा है। तो उसके अलावा डिप्टी कमिश्नर को कि ज़रूर मुस्लिम लीग नून के बड़े चहीते थे, लेकिन हमें अब ज़राए ने ये बातें बताना शुरू कर दी हैं कि जो इस्लामाबाद के तीनों MNAs हैं उनको इस्लामाबाद की ब्यूरोक्रेसी, तारिक फजल चौधरी, अंजुम अकील खान और तीसरे राजा खुरम नवाज, ये तीनों जो इस वक्त इस्लामाबाद के MNAs हैं, इस्लामाबाद की ब्यूरोक्रेसी इनको अब घास भी नहीं डाल रही। मतलब ये मैंने थोड़ा सख्त सा लफ्ज़ इस्तेमाल कर लिया, लेकिन क्योंकि जो इस वक्त मुंतखब इस्लामाबाद के मुस्लिम लीग नून के नुमाइंदे हैं, वो अपने मसाइल के लिए, उनके मसाइल क्या होते हैं, उनके CD से मुतालिक मसाइल होते हैं, उनके इस्लामाबाद के लाइन आर्डर से मुतालिक मसाइल होते हैं। बाज़ जगह वो इस्लामाबाद पुलिस से फेवर वाला काम लेते हैं और बाज़ दफ़ा अपने वोटर्स के जायज़ और नाजायज़ काम भी करवाने पड़ जाते हैं। ज़रीफ़ मैं आपको ये बताऊँ कि मुस्लिम लीग नून के बहुत बड़ा नाम है, ठीक है, जिनका रावलपिंडी से ताल्लुक़ है। और वो सुना है कि वो कमिश्नर साहब को फ़ोन करते रहे हैं और कमिश्नर साहब ने उनका फ़ोन नहीं उठाया। पिछली दफ़ा जब नूरुल अमीन मेंगल साहब थे तो वो वज़ीर जो थे, वो वज़ीर नहीं थे, लेकिन वो रावलपिंडी की मशहूर शख्सियत, जिनका मैं नाम तो लूँगा तो फिर वो नाराज़ हो जाएंगे, वो मशहूर शख्सियत जो है वो सारा दिन सीढ़ी में बैठी रहती थी और बड़े बड़े प्रोजेक्ट जो थे उनके कहने पे मिलते थे। लेकिन वो तो अवाम की फलाह बहबूद के मंसूबे थे। आप तो तंज कर रहे हैं। नहीं, तब नहीं, वो फलाह बहबूद के ही होते हैं। वो अवाम की फलाह बहबूद जो हो रही है वो सबके सामने है। सर बिल्कुल हाँ, तो अब उनका फ़ोन भी नहीं उठा रहे। क्या इतनी सख्ती कर दी मोहसिन नकवी साहब ने कि यार, मैं तो आपको यहाँ तक बताऊँगा, ये तो आप छोटी बात बता रहे हैं। मुझे जो है वो ज़राए से जहाँ तक इन्फॉर्मेशन मिली है कि एक बहुत बड़ी शख्सियत ने कॉल की चीफ़ कमिश्नर इस्लामाबाद साहब को कि बात कर रही, तो उन्होंने कहा जी मैं जो है वो मैं बड़े साहबों के पास जा रहा हूँ तो मेरे पास टाइम नहीं है। तो फिर वो बड़े साहबों का एक बंदा जो था, बड़े आदमी के साथ एक होता है, उसने फिर कॉल की। उसने कॉल करके कहा कि भाईजान, ये जो है मुल्क के अंदर ये जिस ओहदे पे ये शख्स है, 4 ओहदे होते हैं मुल्क के अंदर ज़्यादा से ज़्यादा, तो ये एक बहुत बड़ा जो है ना, नहीं, बड़ी मुख्तलिफ सूरत हाल है। बड़ा तो उसने कहा ये बड़ा एक ओहदा होता है। इरफान मेमन साहब जो DC इस्लामाबाद हैं, जिनको इस्लामाबाद हाई तो कोर्ट भाईजान ये सदा भी मिल चुकी है, और उनके अंदर 4 ओहदे होते हैं, उनमें से एक शख्स ने कॉल की। उनकी बात जब अब नहीं सुनी जा रही तो भाईजान ये बाकी MNA तो इस वक्त कोई हैसियत नहीं रखते। इस वक्त मुस्लिम लीग नून के जो MNA हैं वो परेशान है। हम तो आज का जो मौजू है इस्लामाबाद, क्योंकि CD आता है इस्लामाबाद में, पिंडी वाली बातें तो बाद में ना, बहुत एक अलग मौजू है। जो इस्लामाबाद है, इस्लामाबाद के तमाम MNAs की बिल्कुल बातें नहीं सुनते, इनके फ़ोन नहीं उठाते, इनके काम नहीं होते और ये बड़े परेशान हैं। और शहबाज शरीफ से जो है वो दबे लफ्ज़ों में, शहबाज शरीफ से दबे लफ्ज़ों में नून लीग के MNA ने ये कहा भी कि सर जी हुकूमत किसकी है, क्या चल रहा है, यहाँ तक बातें सामने। मैं आपको ये बताऊँ कि एक इवेंट था इधर, ग्रीन बस जो इलेक्ट्रिक बसेस चली हैं, तो उसमें मैंने ज़राए ने बताया है कि एक बड़े मशहूर जो हैं वो MNA जो हैं मुस्लिम लीग नून से ताल्लुक़ रखने वाले, उन्होंने इस तकरीब में आने का कहा कि मुझे भी अगर इनविटेशन है तो मैं भी आ जाऊँ, तो उनको बड़ा सख्ती से मना कर दिया गया कि आपके आने की ज़रूरत नहीं है। देखिए, कोई भी बड़ा प्रोजेक्ट होता है और मुस्लिम लीग नून की हुकूमत हो, इत्तेहादी हुकूमत हो, एक बड़ा प्रोजेक्ट जो है किसने मना किया था कि आप ना आए? बस किसी ने मना किया होगा, मुझे नहीं पता, लेकिन मना किया कि आप इस मंसूबे आओ देखें।
اور ہم نے ہمیشہ کی طرح دیکھا کہ ان منصوبوں میں یہ پیش ہوتے تھے. دیکھیں متعلقہ ایم این اے ہے آپ کا یہاں سے منتخب ہوا ایم این اے ہے, وہ چاہتا ہے کہ وہ اپنی عوام کو دکھائے کہ انہوں نے کون سے منصوبے, کیونکہ جب اگلی دفعہ انہوں نے الیکشن میں جانا ہے تو انہیں بتانے ہیں کہ کون سے منصوبے انہوں نے شروع کروائے اور کون سے چل رہے ہیں. جیسا کہ 1122 آج بھی پرویز الہی کی پہچان ہے. اب ڈاکٹر طارق فضل چودھری صاحب, انجم عقیل صاحب اور راجہ خرم نواز صاحب کون سے منصوبے بتائیں گے کہ یہ اسلام آباد میں بنے؟ وہ تو کہ کمشنر صاحب علی محمد علی رنداوا نے کروائے. محسن نقوی ہر منصوبے کا کریڈٹ لے رہے ہیں. محسن نقوی صاحب تھے, انہوں نے گرین بسز, الیکٹرک بسز کا وہ جو ہے وہ اس کا افتتاح کیا. تو آپ مجھے بتائیں کوئی افتتاح ہی نہیں کر رہی ہے تو کون سا منصوبہ بتا کے یہ آگے ووٹ لینے جائیں گے؟ تو یہ بڑی مشکل صورتحال ہے. بھائی میں اس وقت بتاؤں کہ اس وقت صورتحال یہ ہے کہ جو نون لیگ کے یہاں کے ایم این ایز ہیں, ایم پی ایز وفاق میں نہیں ہوتے, جو ایم این ایز یہاں کے ہیں انتہائی مشکل میں ہیں. نہ ہی اور آئی جی بھی ان کی بات نہیں سنتے جی. ڈی سی صاحب نے بھی آ کے نظریں بدلا دی ہیں. کمشنر صاحب تو ویسے ہی سر وہ چیف کمشنر ہے, وہ تو جو ہے نا وہ ڈائریکٹ رپورٹڈ ہے وزیر داخلہ کو. تو اس دفعہ جو ہے نا وہ سمجھ لے کہ حکومت ہوتے ہوئے بھی میں کہتا ہوں کہ جی آپ سمندر نہ ہونے کے برابر ہے. نون لیگ کی اس وقت مثال یہ ہے ایم این ایز کی کہ سمندر کے آگے کھڑے ہو کے بھی پیاسے ہیں, کیونکہ وہ سمندر کا پانی کھا رہا ہے, یہ پی نہیں سکتے. تو یہ اس قسم کی ساری صورتحال ہے. اور بھی کئی باتیں انشاءاللہ آئندہ اس موضوع پر مزید بھی ہم باتیں کریں گے. تو لیکن یار ان بیچاروں کا کیا حال ہوگا یار, جنہوں نے لوگوں سے ووٹیں لی ہیں. خیر ووٹ تو لیے وہ تو بس لیے ہیں, لیکن جب کچھ تو نہیں ہے نا, کچھ تو لیے ہیں ووٹ آخر انہوں نے, تو وہ بیچارے کیا کریں گے بھائی؟ وہ اپنے عوام کو کیا جواب دیں ہوں گے؟ پہلے ہی نون لیگ کی سیاست خراب ہو رہی ہے اس وجہ سے. اور یہ جو نہیں میرے ویسے ایک بات شہباز شریف صاحب نہیں جو اسلام آباد میں مختلف منصوبے بن رہے ہیں تو اس پہ تختی کس کی لگے گی؟ وہ میں نے تو دیکھا ہے ایک تختی جو ہے وہ محسن نقوی صاحب کی لگی ہے. ادھر کس کی تختیاں لگیں گی؟ پہلے میں نے دیکھا بڑے بڑے منصوبے میں شہباز شریف کی لگتی تھی, وہ تو وزیر اعظم تھے. اس کے بعد حنیف عباسی صاحب کی لگتی تھی. اس وقت ایک ہی تختی لگے گی, چیف کمشنر رنداوا صاحب کی لگے گی. اور اس کے علاوہ جی آپ محسن نقوی صاحب ایک ہی بندہ ہے جی, محسن نقوی. تختی اسی کی لگنی ہے. نون لیگ والوں آپ کی تختی اب نہیں لگ رہی اسلام آباد میں. تو شہباز شریف تک اگر ہمارا پروگرام کوئی نون لیگ والا سن رہا ہو تو شاید پہنچا دے. تو شہباز شریف صاحب کیا کر رہے ہیں؟ آپ نے تو سیاست بالکل ہی وہ اپنے ایم این ایز کو ہی آپ خراب کر رہے ہیں. وفاق کے تینوں ایم این ایز آپ کے جو منتخب ہو کر آئے اب ان کے لیے بھی اتنے مسائل پیدا ہو گئے. تو پھر شہباز شریف صاحب آپ کو سوچنا ہوگا. شہباز شریف اگر نہ بھی سوچے, چلو وہ تو وزیر اعظم ہے, نواز شریف کو لیے بڑا جو ہے نا وہ سوچنے کا مقام ہے کہ آپ کے وفاق میں موجود 3 اور پنڈی کے جو ایم این اے ان کو بھی ساتھ میں کرتے, جڑوا شہروں کے جو ایم این اے ایم پی ایز ہیں ان کے کام ہی نہیں ہو رہے. تو اس لیے جو ہے وہ نون لیگ کو بڑا سوچنا ہوگا, سمجھنا ہوگا کہ وفاق ورکر آگے ناراض ہے. اور ویسے ورکروں کے کام تو مشکل ہی ہوتے ہیں یار. چلو خاص کے تو ہو جاتے ہیں. چلے بہت شکریہ. آج کا پروگرام جو ہے وہ ہمارا اسی پر. اچھا آخری سوال, اسلام آباد پولیس میں بھرتیاں آ رہی ہیں تو آپ کو لگتا ہے کہ کوئی بھرتیاں ہو جائیں گی؟ سر اسلام آباد پولیس میں جو ماضی میں بھرتیاں آئی تھی ڈاکٹر اکبر ناصر صاحب کے ٹائم پر, یقین مانیں جتنے بھی, کیونکہ ہم فیلڈ میں ہوتے ہیں, ہماری کوشش ہوتی ہے کہ ہم پولیس سے تعلق بنائیں. اور تو آپ بلیو کریں مجھ پہ, جس سے ہماری دوستی ہوتی ہے, مجھ سے پوچھتے ہیں آپ کو کس نے بھرتی کرایا, وہ کہتا ہے جی مجھے رانا ثناء اللہ نے بھرتی کرایا. کس نے بھرتی کرایا جی؟ مجھے نون لیگ کے جو ہے وہ مردہ جاوید عباسی نے بھرتی کرایا. کس نے بھرتی کرایا؟ مجھے حنیف عباسی نے بھرتی کروایا. کس نے بھرتی کروایا جی؟ وہ طارق فضل چودھری. کبھی کس کا نام کبھی کس کا نام. وہ اپنے جو ہے وہ جو کچھ عرصہ پہلے بھرتیاں ہوئی, اس دفعہ جو بھرتیاں ہونے جا رہی ہیں نا جی, تو یہ میں آپ کو پہلے ہی بتا رہا ہوں جی کہ اس دفعہ بھرتی میرٹ پہ ہونے جا رہی ہے جی. آئی جی, ڈی آئی جی اور ایس ایس پی جو بلکہ ڈی آئی جی ہیڈ کوارٹر ہیں مصطفیٰ تنویر صاحب, یہ 3 افسر یقین مانیں کہ اس دفعہ میرٹ پہ بھرتیاں کریں گے. اور میرٹ پہ جب بھرتیاں ہوں گی جی تو پھر, اور یقین اور ہونی بھی میرٹ پہ چاہیے. مجھے ابھی بھی یاد ہے میرا قد ہے 5 فٹ 6 انچ, تو مجھ سے بھی 1 انچ چھوٹے جو ہے پولیس میں بھرتی ہو گئے, اور بہت زیادہ تعداد ہے. میں نے ایک دفعہ پولیس والوں سے پوچھا بھائی یہ کیا معاملہ ہے؟ وہ کہتے ہیں یار آپ کو نہیں پتا یہ شہداء کا کوٹا ہوتا ہے. میں کہا یار شہداء سارا ہی شہداء کا کوٹا تھا یار, جس بندے کو دیکھو پولیس والے کا اس کا قد اتنا چھوٹا ہے. چلو یہ تو ہمارا موضوع ہے وہ دوسری طرف نکل گیا. بہرحال جی مقدی گل یہی ہے کہ اسلام آباد میں یہ نون لیگ دی گل بیوروکریسی, چیف کمشنر, ڈپٹی کمشنر اور کیا کہتے ہیں اس کو اپنا چیف کمشنر, آئی جی, یہ 3 بندے جو ہے نا وہ آپ کی نہیں سن رہے, یہ میرٹ پہ عمل کر رہے ہیں. اور ہم اس بات کو سراہتے ہیں. ایک اب یہ سننے میں آ رہا ہے کہ ایس ایچ او صاحب بھی نہیں سن رہے. اب یہ قصہ بات میں ہم کسی دن کریں گے کہ ایک بندے نے کسی ایس ایچ او کو کال کیا, آگے سے اس نے بھی بڑی تڑیاں لگائی ہیں. اس نے کہا چل اپنا کام کر.
اب یہ واقعہ بھی ہم آئندہ کچھ دنوں بعد یہ ویڈیو لے کر آئیں گے، لیکن کس نے کال کی ہے میں نے ہم اس کا نام نہیں بتائیں گے، ایس ایچ او کون تھا یہ چیز بھی راز میں رکھیں گے، برحال یہ واقعہ آپ کو آنے والے پروگرام میں آپ کو بتائیں گے۔ بہت شکریہ، آج کے پروگرام میں بڑی ہنسی مذاق ہوگی، بہت شکریہ، اللہ حافظ۔ انشاءاللہ آئندہ بھی اپنے انہی پروگرام کے ساتھ وہ انفارمیشن جو ہم ٹی وی پہ نہیں دے سکتے وہ آپ کو دیتے رہا کریں گے، اور آپ سب سے جو ہے وہ درخواست ہے ہمارا چینل دیکھنے والوں سے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں، لائک کر لیں، کمنٹس کر لیں کہ کیا کیا چیز اگر ہماری جو گفتگو میں یا ویڈیو میں کیا بہتری کی گنجائش ہے وہ بھی آپ بتائیں، اور جو بیل آئیکن کا بٹن اس پہ کلک کریں تاکہ ہماری آئندہ آنے والی ہر ویڈیو آپ کو مل سکے۔ بہت شکریہ، بہت شکریہ، اللہ حافظ۔